लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल दास्तान इश्क मोहब्बत बहुत ही रोमांटिक और इमोशनल होने जा रहा है लिसनर साइम, और स्पेशल एपिसोड है आपके लिए। तो प्लीज़ एक लाइक्स और शेयर तो बनता है ना, और चलते चलते बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए जी। तो चलते हैं एपिसोड नंबर 31 की जानिब। सनम के कमरे से जब साइम अपने कमरे में आया तो उसके होंठों पे सनम के होंठों का खून लगा हुआ था। वह ऐसा सनम के साथ करना नहीं चाहता था, बस गुस्से में हो गया। साइम ने गुस्से में अपना हाथ जोर से ड्रेसिंग के मिरर पे मारा और उसके हाथ में तेजी से खून बहने लगा, और इतने में उसके कानों में ईशा की अजान की आवाज आई। साइम ने पहले अपने हाथ से खून बहना रोका और फिर वजू करके मस्जिद चला गया। जितनी दफा वो सजदे में गया उतनी बार रो रो के अपने अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगी। नमाज पढ़ने के बाद उसने मेडिकल स्टोर से सनम के लिए एक क्रीम ली और घर आ गया। उसने धीरे से सनम के कमरे का दरवाजा खोला तो उसे सनम की कहीं नहीं दिखी, मगर वाशरूम की लाइट ऑन थी। वो बेड पे बैठ के सनम के वाशरूम से बाहर आने का वेट करने लगा। सनम वाशरूम से बाहर निकली तो सैम को देखकर पल पल के लिए वो डर के वहीं रुक गई। सैम ने पहली बार सनम के चेहरे पर डर को देखा तो उसने अपने किए पे पछतावा होने लगा। सैम ने उस तक पहुंच के उसके हाथ को थामा जो सनम ने बहुत छुड़वाना चाहा, लेकिन ऐसे करते हुए वो रो रही थी। सैम ने उसे बेड पे बिठाया और खुद उसके सामने बैठ गया और अपनी जेब से ट्यूब निकाल के वो सनम के होंठों पे लगाते हुए कहने लगा, आई एम सॉरी, एक बार फिर मैंने तुम्हारी तकलीफ की वजह बना। ये कहते हुए सैम का गला रंध गया। सैम ने अपने होंठों पे के जख्म पे भी ट्यूब लगा के उसके हाथ थमा और गर्दन झुका के कहने लगा, मुझे कोई हक नहीं तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती करने का, तुम्हारा पूरा हक है अपनी ज़िंदगी का फैसला करने का। सैम ये कहकर अपनी जेब से निहाल वाली अंगूठी निकाल के उसके हाथ में रख दी, और ऐसा करते सैम ने हाथ लड़ते थे। सनम ने बहुत गौर से सैम के झुके सर को देखा जिस पे टोपी थी और उसे निकलते बाल थोड़े थोड़े गीले थे। सनम के सामने पल भर के लिए पहले वाले सैम के रूप आया और उसे उसके बाद वाला बहुत फर्क था। सैम ने अंगूठी रखने के बाद उसके आगे अपने दोनों हाथ जोड़े और कहा, माफ़ कर दो सनम, मुझे मेरे लिए ना सही अल्लाह की रज़ा के लिए, ताकि मुझे सुकून मिल जाए। ये बोल के सैम खामोशी से चला गया और सनम सैम के इस अमल से बिफर गई। हुंजा मुसलसल अपने साथ बैठे हारून को घूर कर देख रही थी, और वो था कि जो एप्पल जूस से इंसाफ कर रहा था। तुम इतने घुन्ने मिसरे निकलोगे, मुझे इसका अंदाज़ा नहीं था। हुंजा उसके आगे से जूस अपनी तरफ खींचते हुए कहा। उसके अमल से बादल के साथ नौशी भी हंसी निकली। उफ, कितना बड़ा ड्रामा किया हारून ने तुम पिज़्ज़ा हट का। हुंजा ने बाकायदा उसे मुक्का मारते हुए दिखाते हुए कहा, हाँ तो तुम थी कि बात सुनने को तैयार नहीं थी बादल भाई की, और उन्होंने मेरे साथ मिलकर ये ड्रामा डिसाइड किया, और हम तीनों इसमें मुकम्मल के भरपूर शरीक हैं। हुंजा ने फैसला कर लिया कि तुम्हारी खुशी के लिए तुम्हें छोड़ देंगे, और अपना ये फैसला वो बेजाद भाई को बता रहे थे। जब मैंने सुन लिया था, एक मिनट, तुम बेजाद भाई को कैसे जानते हो? मेरी वजह से। अचानक नौशी बोली, मैं बेजाद सर की मैनेजर हूँ। मेरे सामने ही बादल भाई अपना फैसला उन्हें बता रहे थे। ऐसा करते हुए वो रो रहे थे। नौशी की बात पे हुंजा ने बादल को देखा तो वो मुस्कुरा रहा था। मैं जो अपना बचपन की मंगेतर को पिक करने गया था, सारा मामला समझ गया और मैंने ये ड्रामा किया। हारून की बात पे हुंजा का मुँह खुला रह गया। नौशी, तुम्हारे बचपन की मंगेतर है, ये बात तुमने मुझे तो नहीं बताई। घुन्ने मीचने, मगर इस सब ड्रामे के असल डायरेक्टर बेहजाद भाई हैं। उन्होंने ही हमें ये करने को कहा। चलो ना, अब छोड़ो, क्या बच्चों की तरह जान लोगी? बादल ने हुंजा के कंधे पे हाथ रखते हुए कहा। हारून ने मजलूम शक्ल बना के हाँ में गर्दन हिलाई तो हुंजा हंस पड़ी और नौशी से कहा, सॉरी यार, तुम्हें गलत समझा। अरे नहीं हुंजा, तुमने मुझे गलत नहीं समझा, जब भी आज तुमने सही फैसला किया। अरे ऐसी इनमें बचपन पे फिदा नहीं। हारून ये कहकर नौशी की आंख मारी, जहां नौशी ने शर्मा के आंखें निगाह झुका दी, और वही सबका कहका गूंजा। सभी इस फैसले पे खुश थे कि हीर ने ज़ोबियान को माफ़ कर दिया, और अब सब घर वाले दोनों की शादी का सोच रहे थे, जिसका फिलहाल अभी ज़ोबियान और हीर ने मना कर दिया था। और वजह थी कि साइम और सनम की नाराज़गी, और इसी वजह से वो अपनी शादी को भी रोक रहे थे। जैसे ही उन दोनों में सुलह होगी, आज छुट्टी का दिन था और सभी लान में बैठे शाम की चाय पी रहे थे, और खिलाफ तवक्को साबिक के दरमियान साइम और सनम भी थे, मगर वो दोनों बिल्कुल खामोश थे। इन सब के दरमियान साइम और सनम भी थे, और जब भी एक गाड़ी गेट के अंदर दाखिल हुई जिसे देखकर सभी अजनबियत देख रहे थे, तभी इसमें से निहाल निकला और साथ ही एक खूबसूरत सी लड़की। साइम ने जब निहाल को देखा तो उठ के अंदर जाने लगा। जब निहाल ने उसे आवाज़ लगा कि साइम एक मिनट, निहाल ने रोकने पर साइम रुक गया, जबकि सनम ने निहाल को काफ़ी गुस्से में देखा था। सबने बारी बारी निहाल का सबसे तारुफ करवाया और सभी दरमियान में वो दो बैठ के, जबकि निहाल एक कार्ड निकाल कर अजहर साहब को दिया। अंकल जी, मेरी शादी का कार्ड है, आप लोगों को ज़रूर आना है।
मगर हाँ, मैं अपनी नंद को 2 दिन पहले ही ले जाऊंगी। इन दोनों के इंकशाफ पे साइम ने हैरान होकर सनम को देखा जो उसे ही देख रही थी। अंकल, ये मेरी मनकूहा है साइमा। मैं जितना भी सनम का शुक्रिया अदा करूं कम है। अगर ये हम दोनों को नहीं मिलाती तो आज हम दोनों न जाने कहाँ होते। साइमा के इंकशाफ पे साइम को देखकर ज़ोबियान की हंसी छुटी निकली। वो काफ़ी महारत से छुपा गया क्योंकि कल रात ही साइम ने उसे बताया था कि वो सनम और निहाल के दरमियान नहीं आएगा। वो दोनों थोड़ी देर बैठ के चले गए और बाकी सब बारी बारी अंदर चले गए। जब ज़ोबियान ने साइम के पास आकर धीरे से कहा, अपनी तो जैसे तैसी थोड़ी ऐसे ही ये वैसे कट जाएगी, अब क्या होगा जनाबे आली। इतना कह के ज़ोबियान ने अंदर की दौड़ लगाई और साइम बेचारा सिर्फ उसे गालियों से ही नवाज सका और वही दिल में। आज वो चारों फिर एक साथ जमा थे और ज़ोबियान की हंसी नहीं रुक रही थी। बेजाद ने घूरते हुए ज़ोबियान को टोका, अरे मामू, मैं क्या करूं, मेरी हंसी नहीं रुक रही। आप होते ना उस वक़्त वहाँ निहाल। जब भाई कार्ड निकाल के पापा से कहा, ये है मेरी अंकल मेरी शादी का कार्ड। ओह मामू, साइम भाई की शक्ल देखने वाली थी। अब की बार बाजिल का भी काका छूट गया, वो जो काफ़ी देर से रोके हुए था। कुछ ऐसा ही हाल बेजाद का भी था। अब की बार अब अगर तुम खामोश नहीं हुए ज़ोबियान तो मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा। कोई बात नहीं, मेरी बीवी मुझे टूटे हुए मुंह के साथ भी कबूल कर लेगी। अब क्या होगा जनाब अली। साइम उसे जैसी मारने के लिए उठा। बेजाद ने फ़ौरन साइम को रखा और साथ ही ज़ोबियान को भी खामोश रहने का कहा। अच्छा साइम भाई, आप बिल्कुल सीरियस, कसम से। ज़ोबियान ने वाकई सीरियस होकर कहा, मामू बताएं अब क्या करना है, क्योंकि ये तो सनम से कह आए हैं कि अब तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती नहीं करूँगा और सोने पे सुहागा। उन्होंने सनम को वो भी उससे पहले ज़ोबियान की इस वाली बात बेजाद को बताता के ऊपर से सनम आ गई। जैसे ही बेजाद उसकी तरफ साइम ने टेबल के नीचे अपना पाँव ज़ोबियान के पाँव पे मारा। क्या हुआ ज़ोबियान को तकलीफ? बेजाद एकदम चौंका और कहा, क्या हुआ? कुछ नहीं लगता, कुछ जहरीले कीड़े ने काट दिया मामू। आप इसे छोड़ने जा रही हो, रात मेरा मजाक उड़ाने हैं। आपको कोई हक नहीं मुझसे कुछ भी पूछने का। हमने अपनी बीवी को राजी किया है। तू भाई, तुझे अंदाजा नहीं कितने पापड़ बेलने पड़े। ये बेचारा मुझे जाना है। अच्छा, कहाँ जाना है आपको? इससे कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। मैं कहाँ जाऊँ? शहर की सारी लड़कियों से फ्लर्ट करके सरोकार नहीं होना चाहिए। क्यों? भाई हूँ तुम्हारा, 2-3 महीने छोटा हूँ तो क्या हुआ, मगर हूँ तो भाई। साइम के कहने पे ही ने चौंक के साइम को देखा। साइम की बात सुनकर ही की आंखों से आंसू गिर रहे थे। तो साइम का भी दिल कुछ हाल ऐसा ही था। उसकी आंखों में भी नमकीन पानी जमा था। अगर तुम खुशबू मामा की वजह से यहाँ जा रही हो तो तुमको सरासर उनके साथ गलत कर रही हो। बेजाद को मुंह खोलने देखने लगा। तुम उनकी वजह से जगह खुद को रख के सोचो जो भी हो, मगर मेरे साथ जाती है। आपको क्या पता, आपके साथ तो पापा भी थे और आपकी मामा भी। हाँ सच कह रही हो, मुझे क्या पता जिसकी माँ महज 10 साल का उसे छोड़कर मर गई हो। हाँ सच कह रही हूँ, मुझे क्या पता जब रातों को मुझे डर लगता था तो मुझे दिलासा देने वाला कोई नहीं था। हाँ सच कह रही हूँ कि मुझे क्या पता जब मैंने पहली बार सिगरेट पी थी चुप के तो मुझसे नाराज होने वाला कोई, मुझे डांटने वाला कौन था। हाँ सच कह रही हूँ, मुझे क्या पता। आप समझ नहीं रहे साहिब भाई, मुझे जाना है, मैं नहीं रह सकती। ये बोल के पैर बिलक के रोने लगी और फिर हीर के भाई कहने पे साइम इस तक लाया और उसके सर पर हाथ रख के कहा, माँ के अलावा और जिस वजह से तुम यहाँ से जाना चाह रही हो मैं वो वजह जानता हूँ। साइम के बोलने पे हीर ने घबरा के साइम को देखा। मैं सब जानता हूँ हीर, ज़ोबियान मुझे सब बता चुका है अपने और तुम्हारे बारे में। बेफिक्र हो तुम, अब तुम्हारा भाई खड़ा है तुम्हारे साथ। अगर ज़ोबियान तुमसे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहती हो तो वो तुम तक पहुँच नहीं सकता तुम्हारी मर्जी के बिना। ये मेरा वादा है अपनी बहन से। साइम ने ये बोल के हीर को बहुत एहतराम से अपने गले से लगा लिया। जब हीर बिलक पड़ी और कहा, मुझे नफरत है भाई ज़ोबियान से, मुझे से कोई ताल्लुक नहीं रखना। हीर की बात सुन के साइम खामोश रहा। ज़ोबियान का हीर के लिए तड़पना उसे छुपा नहीं था, मगर वो ही करेगा जो हीर कहेगी। ये वो सोच चुका था सालों बाद मिली अपनी इस बहन को अपने बचपन की दोस्त पे फोकियत दे चुका था। आपसे एक बात पूछूं, नम्रा बेगम ने उन्हें जाते हुए देखा, कहा, और इधर शाहजे ने कुछ हाँ सोचते हुए अपने पापा आपने अभी तक शाहजहां से माफी नहीं मांगी, मुझे उसने माफ कर दिया तो आपको भी आगे की बात निम्रा बोल नहीं पाई। आधे घंटे नम्रा किसी भी औरत के लिए बहुत मुश्किल होता है अपनी मोहब्बत को बांटना। मैं बचपन से मोहब्बत करता हूँ शाहजहां से, मगर क्या उसके साथ उसकी बेटी की पैदाइश भी छोड़ दिया। उसे ये कह के वो मुझे बेटा नहीं दे सकती। कहाँ गई उस वक्त मेरी मोहब्बत, जब मैं तुमसे मोहब्बत के वादे कर रहा था और मैं उससे माफी मांग लूं। बज़ाहिर वो मुझे माफ कर देगी, मगर दिल से ये बात शायद ही निकाल पाए।
جائے کہ میں اس کی محبت میں شرک کیا اور اس کی محبت میں کسی کو محتاج بنایا، اس کی جگہ میں ہوتا تو شاید اسے چھوڑ چکا ہوتا۔ اظہر صاحب کی بات سن کے نمرہ رونے لگی، یہ سب میری غلطی ہے، کاش میں امی نہیں نمرہ، اب خالہ اچھی جگہ ہے، ہمیں ان کی مغفرت کے لیے دعا مانگنی چاہیے، جو ہوا اب اسے بدلا نہیں جا سکتا۔ تم تھی میری قسمت میں، میرے لیے یہی بہت ہے کہ وہ مجھ سے بات کر لیتی ہے، میری طرف دیکھ لیتی ہے، بس بہت ہے، اتنی سزا تو بنتی ہے میری۔ اظہر صاحب کے لہجے میں ان کے دل کی عکاسی کر رہا تھا اور ایک بار پھر نمرہ بیگم پچھتا رہی تھی، کاش وہ ان دونوں کے درمیان نہیں آتی۔ کیا بات ہے بھائی بہن، کیا ملی مجھے بھول کے آپ؟ صاحب عشاء کی نماز پڑھ کے آیا تو لان میں اسے زوبیان نے روک دیا۔ صاحب نے زوبیان کی بات پہ مسکرا کے کہا، ایسی بات نہیں ہے، بس تھوڑا مصروف تھا، اگر میں نہیں آیا تم تک تو تم مجھ تک آ جاتے۔ زوبیان مسکرایا، ہیر کو تو پہچان چکے ہوں گے آپ، ہم جب پہلی بار اسے موت کے منہ سے بچایا تھا جبھی پہچان کیا تھا۔ موت کے منہ سے مطلب؟ زوبیان نے گھبرا کے پوچھا۔ اور گاڑی کی چابی اٹھائی نکل گیا۔ صاحب اسے خوشبو بیگم کے فلیٹ والا قصہ سنایا اور صاحب کی بات سن کے زوبیان چپ ہو گیا۔ جب ایک بار پھر صاحب نے کہا، اس کی اس نفرت کا تم اندازہ نہیں لگا سکتے جو وہ تم سے کرتی ہے، مجھ سے اس نے کہا ہے کہ وہ تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، مگر شاید اس نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ میں اسے کسی قیمت پہ نہیں چھوڑوں گا، یہ بات نہیں بتائی اس نے۔ زوبیان کی شدت پسند لہجے میں صاحب کے ماتھے پہ تیوری چڑھی اور اس نے بھی زوبیان کے ہی انداز میں سے کہا کہ میں اپنی بہن سے وعدہ کر چکا ہوں کہ جیسا وہ چاہے گی ویسے ہی ہوگا۔ صاحب کی بات پہ زوبیان تنزیہ مسکرایا اور کہا، اچھا یعنی آپ اب کل کے رشتے کو ہماری دوستی کے اوپر فوقیت دیں گے، بچپن کل کی ملی ہوئی بہن اور بچپن کی دوستی پہ۔ چلو اچھا ہے جو ہوا، اب سارے لحاظ مروت سائڈ پہ رکھ کے ہی ایک بات آپ بھی سن لیں ہی کہ بھائی صاحب بھائی، میں نے اپنی محبت کی قسم کھائی ہے کہ وہ صرف میری ہی رہے گی۔ یہ بول کے زوبیان جانے لگا جب پیچھے سے صاحب نے کہا، اس تک پہنچنے سے پہلے تمہیں اس کے ہر راستے میں ملوں گا۔ زوبیان نے بنا بڑے مسکراتے ہوئے کہا، میں ہر اس چیز کو روک دوں گا جو اس کے اور میرے درمیان آئے گی۔ آپ نے بلایا ڈیڈ؟ بازل کے کمرے کا دروازہ نوک کر کے اندر جھانک کے پوچھا۔ ہاں، اپنی شیروانی پسند کر لیں تم نکاح کی، اب دیکھ لیں ڈیڈ جو آپ کو پسند ہو میں وہی پہن لوں گا۔ بازل نے ان کے سامنے بہت احترام سے کہا، نکاح تمہارا ہے بازل، میں کیسے پسند کروں تمہارے لیے کچھ؟ کیوں ڈیڈ، لڑکی بھی تو آپ نے پسند کی ہے، جبکہ زندگی مجھے گزارنی ہے تو پھر کپڑے بھی آپ سلیکٹ کر لیں، کیا ہوا اگر پہننا مجھے ہے؟ یہ کہہ کے بازل کمرے میں رکا نہیں۔ بابر صاحب کی بات سن کے بابر صاحب جہاں تھے وہی کے وہی کھڑے رہ گئے، ان کے دماغ میں بازل کی باتیں گونجنے لگی۔ وہ اپنی سوچ میں اتنا گم تھے کہ ان کے موبائل میں جب سے سارا کے ڈیڈ کی کال آ رہی تھی مگر انہیں ہوش نہیں تھا۔ نفیسہ بیگم نے کمرے میں ان کے موبائل کی آواز سن کے آئی مگر انہیں سوچوں میں غرق دیکھ کے انہیں جھٹکا لگا۔ انہیں ڈرتے ڈرتے بابر صاحب کا کندھا ہلایا۔ بابر ہاں ہاں کیا ہوا، کب سے آپ کا موبائل بج رہا ہے؟ نفیسہ بیگم نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ موبائل صاحب بابر صاحب نے جب اپنا موبائل چیک کیا تو سارا کے ڈیڈ کی 30 سے زیادہ کال تھی۔ انہوں نے فوراً انہیں کال کی۔ سارا کے ڈیڈ بولتے جا رہے تھے اور بابر صاحب جب تک انہیں کی بات کان سے سن رہے تھے اور بابر صاحب کو لگا پورا گھر گھوم رہا ہے۔ نفیسہ بیگم نے ان کے چہرے پہ اتار چڑھاؤ دیکھ کے بات سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی مگر ناکام رہی۔ کال کٹ ہوتے ہی بابر صاحب نے کہا، نفیسہ ہاں بابر کیا ہوا، کیا بول رہے تھے بھائی صاحب؟ کے ماتھے پہ اپنے لب رکھے۔ نفیسہ نے سارا کو کورٹ میرج کر لی ہے آج اپنی کزن سے، کیا یہ کیا بول رہی ہیں آپ؟ کل نکاح ہے، بازل کا پورے خاندان آئے گا، ہم کیا جواب دیں گے؟ بابر صاحب کو نفیسہ، فہیم اور حاجرہ کو بلا کے لاؤ فوراً۔ یہ بولتے ہوئے بابر صاحب کے پسینے چھوٹنے لگے۔ نفیسہ بیگم کو ان کی حالت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی اور دوڑتی ہوئی آئی اور ان لوگوں کو بلا کر لے آئی مگر ان کے ساتھ حنزہ بھی تھی جو آج گھر پہ تھی۔ حنزہ نے فوراً بابر صاحب کا بلڈ پریشر چیک کیا جو حد سے زیادہ بڑا ہوا تھا۔ تایا جان کیا ہوا ہے آپ کو، اتنا بلڈ پریشر بڑا ہوا کیوں ہے آپ کا؟ حنزہ کے چہرے پہ پریشانی کے ساتھ فکر بھی تھی اور بہت غور سے حنزہ کا چہرہ دیکھ رہی تھی اور اپنے گھر کے ہیرے کو ٹھکرا کر انہوں نے کوئلہ چنا اور انہوں نے ایک فیصلہ کیا، جائے نہ بہزاد شازے تم جاؤ نہ، میں نے کب روکا، آرام سے وضو سے نہاؤ اور سوئمنگ پول میں، پلیز آپ بھی آئے نا، شازے تنگ مت کرو، مجھے ایک ضروری کال کرنی ہے، تم جاؤ نیچے، میں مرتضیٰ کا بول دیتا ہوں سارے گھر وہاں سے ہٹا دے، تم سکون سے عاشق کے ساتھ انجوائے کرو، عاشق سو رہا ہے یار، پلیز نہ تنگ کرو، جاؤ انجوائے کرو۔
شانزی نے جب اسے کال پہ بزی دیکھا تو خاموشی سے کپڑے اٹھائے اور واش روم میں نہانے گھس گئی۔ بہزاد نے ایک نظر واش روم کے بند دروازے کو دیکھا اور پھر کال میں موجود آدمی کو بعد میں کال کرنے کا کہہ کر کال ڈسکنیکٹ کی۔ بہزاد نے اپنی شرٹ اتاری اور واش روم کی طرف بڑھا۔ شانزی جو شاور کے نیچے آنکھیں بند کر کھڑی تھی اسے اندازہ نہیں ہوا کہ واش روم کا بہزاد آ چکا ہے۔ شانزی کو دیکھ کر بہزاد نے واش روم کا دروازہ لاک کیا اور خاموشی سے جا کے شانزی کو کمر سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ شانزی کا دل اچھل کے حلق میں آ گیا اور اسے اندازہ نہیں تھا کہ بہزاد ایسے ہی اس کے پیچھے واش روم آئے گا۔ بہزاد نے اس کا رخ دھیرے سے اپنی طرف موڑا مگر شانزی کو نگاہ اٹھا کر بہزاد نے دیکھنا محال تھا۔ شانزی کا جسم ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ اس نے بہزاد کی قربت محسوس نہیں کی مگر اس طرح سے نہیں۔ بہزاد اسے مکمل طور پر اپنے آپ سے لگایا اور شاور کے نیچے پیچھے موجود باتھ ٹب کا نل کھول دیا۔ شانزی نے بہزاد کی کمر کو مضبوطی سے تھاما اور اس کی انگلیاں کپ کپا رہی تھی۔ ویسے مجھے نہیں پتا تھا بیوی شوہر کے سامنے نہاتے ہوئے اتنا شرماتی ہیں۔ بہزاد کیسا بولنا تھا جب شانزی نے آنکھیں بند کر اس کے سینے سے لگے کہا، آپ بہت بے شرم ہیں بہزاد۔ میں شرم ہائی کیا بے شرمی کی ذرا بتانا۔ بہزاد اس کی جھجک مٹانے کے لیے اسے باتوں میں لگا رہا تھا۔ وہ جانتا تھا جس حالت میں وہ اسے چپکی کھڑی ہے وہ کبھی بھی نگاہ اٹھا کے اسے نہیں دیکھے گی۔ ویسے ایک بات ہے یار، یہ تمہارے کمر کے نیچے جو دل ہے نا وہ اس سے پہلے کہ بہزاد کچھ اور بولتا شانزی نے اس کے لبوں پہ اپنے ہاتھ رکھ دیے۔ بہزاد پلیز نہ کرے نا، کوئی شوہر ایسا کرتا ہے جب اس کی بیوی نہا رہی ہو۔ بہزاد نے اس کے ہاتھ اپنے لبوں سے ہٹائے اور اس کے لبوں پہ چپتے ہوئے کہا، اوروں کا پتہ نہیں مگر بہزاد راجپوت کرتا ہے اپنی جان سے عزیز پیاری بیوی کے ساتھ۔ یہ بول کے بہزاد نے اسے گود میں اٹھایا اور گود میں اٹھائے پانی کے ٹب میں لیٹ گیا۔ بہزاد نے شانزی کی کمر کو اپنے لب رکھ چکا تھا اور دھیرے دھیرے بہزاد کے پیار میں شدت آنے لگی جس سے شانزی ڈرتی تھی۔ بہزاد ایک بار پھر اپنے اس کے لبوں پہ اپنا لب رکھی۔ شانزی ابھی تک بہزاد کے سینے سے لگی تھی۔ شانزی نے اپنا آپ بہزاد کے حوالے کیا ہوا تھا۔ بہزاد آپ کو نہیں لگتا ہمارا نہانا ہو چکا ہے؟ بہزاد نے مسکرا کے اسے دیکھا اور کہا، اچھا مگر ابھی تو تم مچھلی پڑی تھی میرے ساتھ کھلے آسمان میں نہانے میں، غلطی ہوگی مجھ سے، آج کے بعد تو میری توبہ جو آپ کو نہانے کا بولوں۔ شانزی کے کہنے پہ بہزاد کو اس سے بہت پیار آیا اور اس نے شانزی کی گردن پہ اپنے لب رکھ کے اسے خود سے آزاد کیا اور کہا، اب تم سکون سے ناؤ میں جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کے بہزاد نے اسے ٹب میں چھوڑا اور خود واش روم سے نکل گیا۔ بہزاد کے جاتے ہی شانزی ایک بار پھر شرمانے لگی۔ بازل گھر آیا تو حنزہ کے ہاتھوں میں مہندی لگی تھی۔ بازل ایک دم چونکا، وہ تو سمجھ رہا تھا کہ وہ اس کے نکاح کے بعد بہت روئے گی، گھر سے چلی جائے گی، مگر وہ تو یہاں انجوائے کر رہی ہے اس کا نکاح۔ حنزہ جو اپنی مہندی سے لبریز ہاتھوں کو سنبھال کے چل رہی تھی، اپنے سامنے بازل کو کھڑا دیکھ کر اسے کوئی خاص فرق نہیں، وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ حنزہ کی اس حرکت پر بازل کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ وہ ڈرتا ہوا اپنے کمرے میں پہنچا، اس نے غصے سے کمرے کا حشر نشر بگاڑ دیا مگر یہی اس کے بس نہیں ہوئی اور اس نے فوراً حنزہ کی کمرے کی ڈالی۔ ہاں لگوالی مہندی دیکھو۔ حنزہ ہارون نے ویڈیو کال پہ بات کر رہی تھی جب بازل کسی طوفان کی طرح آیا۔ حنزہ جو ہارون کا آگے پیچھے کر کے مہندی دکھا رہی تھی اور وہ بازل ایک دم سے جب کمرے میں داخل ہوا تو اس کے تن بدن میں مزید آگ لگی۔ بازل اسے دیکھ کر حیران ہو گیا کہ بازل کے سامنے آنے پر حنزہ نے ہارون سے کہا، ہارون میں بعد میں بات کرتی ہوں آپ سے۔ بازل کا تو مانو منہ نہیں کھول گیا۔ اس نے حنزہ کو موبائل لیا اور کیا بدتمیزی ہے یہ، ایسے کیسے تم میرے کمرے میں آئے اور یہ موبائل واپس کر دو میرا۔ حنزہ کے کہنے پہ بازل نے نہ موبائل زور سے دیوار پر دے مارا مگر حنزہ ایک دم ریلیکس رہی۔ اسے اندازہ تھا کہ بازل کو کچھ ایسا ہی کرے گا۔ بازل نے یہ سب بس کیا کہ اسے مہندی سے لبریز ہاتھوں کو جیسے ہی تھاما وہیں حنزہ نے اپنی انگلیاں اٹھا کر وار کیا، ٹچ نہیں کرنا مجھے ورنہ انجام کے ذمہ دار تم خود ہوگے۔ بازل کی آنکھوں سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہ رو رو کے آیا ہے۔ اسے حنزہ کی تمغی سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ بازل نے قریب آ کر اس کی کمر کو تھام کر خود کے قریب کیا اور کہا، تو آج تم نے یہ مہندی اپنے یار ہارون کے لیے لگائی ہے، اس کی فرمائش پہ لگائی ہے؟ ایسا بولتے ہوئے بازل کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ ہاں لگائی ہے اپنے یار کے لیے مہندی، تم کون ہوتے ہو اعتراض کرنے والے؟ میں کون ہوتا ہوں؟ میں یہ بول کے بازل نے غصے سے اس کے بالوں کو اپنی مٹھی میں جکڑ لیا۔ میں جو پل پل مر رہا ہوں تمہارے نہ ملنے سے، تم میری بچپن کی محبت ہو حنزہ اور تم بھی مجھے بچپن سے چاہتی ہو اور پھر تم یہ بتا کے کہتی ہوں کہ کون ہوں؟ ہاں کرتی ہوں تم سے محبت، بے تحاشا کرتی ہوں، بلکہ عشق ہو گیا تم سے۔ جبھی تو بنا پلک جھپکا کے تمہیں قریب آنے دیا کیونکہ مجھے پتا ہے کہ تمہاری نیت صاف ہے۔
تمہارے دل میں حنزہ فہیم کے لیے صرف محبت ہے، مگر تمہیں تو میری جسم کی حوث تھی۔ جبھی اس دن سے تم نے میری عزت کے ساتھ کھیلنے والے تھے۔ یہ بولتے ہوئے حنزہ کے بھی آنسو گرنے لگے۔ بازل نے یہ بات اس کو زور سے پکڑا، 2 دن بازوں کو زور سے کھینچا اور پھر بال چھوڑ کے اس کی چہرہ تھاما اور کہا، تم نے بھی تو میرے ساتھ نہیں دیا نا۔ بازل نے بے بسی سے کہا۔ حنزہ نے دوبارہ اسے خود سے دور کیا اور کہا، تو اس کا مطلب تم مجھ سے میری عزت چھین کے اس پہ اپنی محبت کا جھنڈا گاڑو گے۔ مجھے نفرت ہے تم سے بازل، ابھی اسی وقت سے دفعہ ہو جو ورنہ میں اپنے ساتھ کچھ کر بیٹھوں گی۔ میری محبت کی یہ عزت تھی تمہاری نظر میں کہ تم نے میری جگہ کسی اور کو دی۔ بازل نے بے بسی سے دیکھتے ہوئے کہا، جو چاہے سمجھو یہاں سے ابھی کے ابھی نکلو۔ حنزہ اسے دھکا دینے لگی۔ بازل نے غصے سے ایک زوردار مکہ سامنے ڈریسنگ کے شیشے پر مارا۔ بازل نے ایک نظر اسے دیکھا مگر حنزہ کی نظر اس کے ہاتھ پر سے نکلنے والے خون پہ تھی۔ بازل نے ایک بار پھر حنزہ کے قریب آ کے کہا، نئی محبت مبارک ہو۔ یہ کہہ کے بازل کے کمرے سے جانے لگا جب حنزہ نے پیچھے سے کہا، تمہیں بھی نکاح مبارک ہو، پورا ہل گیا تھا۔ اندر آؤ۔ بہزاد نے جب اس کے ہلتے وجود کو دیکھا تو تنزیہ مسکراتے ہوئے کہا، ایسی حالت نہیں تمہاری کہ کوئی بھی تیز ہوا کا جھونکا برداشت کر سکو، لہٰذا اپنی حالت پہ ترس کھاؤ۔ آج جو تم نے جرأت کی ہے نا مسز راجپوت کا ہاتھ پکڑنے کی، اس کے بدلے کا رد عمل تم نے بہت اچھے سے دیکھ لیا ہوگا، اور آئندہ خیال رکھنا مسز راجپوت کے آگے راستے میں آنے کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھنا کہ اس سے بھی زیادہ شدید رد عمل ہو سکتا ہے۔ تو میں بہزاد راجپوت آرام سے سمجھا رہا ہوں، کیونکہ اگر شانزے کے طریقے سے تمہیں سمجھایا تو خواہ ہی تمہارے یہ دودھ کے دانت نہ جبڑے سمیت ٹوٹ جائیں گے، اس لیے آئندہ احتیاط رہے۔ اتنا بول کے بہزاد اس کا کالر چھوڑا اور